من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم. آج کی جو ہماری ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے خواب کے اندر لکڑی یا لکڑیاں دیکھنا. تو ویڈیو کی جانب بڑھنے سے پہلے آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی کریں تاکہ آنے والے وظائف خوابوں کی تعبیر اور کہانیوں کے بارے میں آپ آگاہ رہ سکیں. تو چلیے ویڈیو کی جانب بڑھتے ہیں. خواب کے اندر لکڑی رندنا یا لکڑی پر رندا پھیرنا یا لکڑی صاف کرنا، یہ کاروبار میں ترقی ہونے، عہدہ بلند ہونے، فتح حاصل ہونے، ہم پیشہ افراد سے ترقی کرنے اور رقیب یا حاسدوں پر فتح حاصل ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر لکڑی تراشنا یا کاٹنا، یہ منافقت کرنے، غیر مذہب لوگوں کی مدد کرنے، برائی کرنے اور دین سے دور ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر لکڑی چھیلنا، یہ عزت و مرتبہ سے گرنے، بدنام ہونے، اقتدار سے برطرف ہونے اور عہدہ کے چلے جانے کی علامت ہے. خواب کے اندر لکڑی آرا سے چیرنا، یہ منافق ہونے، گمراہ ہونے اور فتنہ و فساد پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر لکڑی جوڑنا، یہ نیکی کے کام کرنے، آپس میں اتفاق پیدا کرنے، تعلقات میں اضافہ ہونے اور فلاح پانے کی دلیل ہے. خواب کے اندر لکڑی یا لکڑیاں چننا یا اکٹھی کرنا، یہ چغل خوری کرنے، بے دین ہونے اور بدنام ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر لکڑی ہاتھ میں دیکھنا، یہ شہرت حاصل ہونے، حکومت ملنے یا حکومت سے کوئی بڑی عہدہ حاصل ہونے اور عزت و مرتبہ بلند ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر لکڑی جلاتے دیکھنا، یہ تنگ دست ہونے، کنگال ہونے، قرض دار ہونے، بیمار ہونے، لڑائی جھگڑا ہونے اور اتفاق کے ختم ہونے کی نشانی ہے. خواب کے اندر لکڑی کار آمد دیکھنا، یہ نیک نام ہونے، سرداری ملنے، بزرگی پانے، حکومت سے عزت حاصل ہونے اور طاقت حاصل ہونے کی علامت ہے. خواب کے اندر لکڑی جلانا، یہ فتنہ و فساد پانے، اتحاد کے ختم ہونے، منافق ہونے اور انجام پانے کی نشانی ہے. خواب کے اندر لکڑی سے کسی کو مارنا، یہ راہ راست پر لانے، فائدہ پہنچانے اور مدد کرنے کی علامت ہے. خواب کے اندر لکڑی سے خود مار کھانا، اگر کسی ظالم سے مار کھائے تو عزت و مرتبہ سے گرنے، نقصان ہونے اور گناہ کرنے کی علامت ہے. اور اگر والدین یا استاد وغیرہ سے مار کھائے تو ہمدردی حاصل ہونے اور فائدہ پانے کی نشانی ہے. اگر لکڑی کو جلا کر حقہ کی چلم بھرے تو رزق میں اضافہ ہونے کی دلیل ہے. خواب کے اندر لکڑی جلا کر کوئی چیز پکانا، اگر سالن پکایا ہے یا روٹی پکائی ہے یا دیگ پکائی ہے یا کوئی اور چیز پکاتی دیکھے تو خیر و برکت پانے، نوکری ملنے یا ملازمت کے ملنے اور مال و دولت میں اضافہ ہونے کی دلیل ہے. ناظرین، اگر انفارمیشن آپ لوگوں کو اچھی لگی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور مزید ایسی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے اور سننے کے لیے میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں. ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.